अस्सलाम वालेकुम। JNN के साथ मैं हूं हमाद रसन। बातें बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आपको बताएंगे कि स्टेट बैंक को अपने मकासद पर अमल करने की खुद मुख्तारी दी जाए। डायरेक्टर रजा रब्बानी ने कहा कि कोई मुल्क खुशी से कर्ज नहीं मांगता, मजबूरी में IMF से रुजू करना पड़ता है। गवर्नर स्टेट बैंक का कहना था कि करंट अकाउंट खसारा 19 अरब डॉलर ना होता तो IMF ना जाते। काबीना ने जिस मुसव्वदे की मंजूरी दी वो बिल है, ऑर्डिनेंस नहीं। स्टेट बैंक खुद मुख्तारी बिल पार्लियामेंट में बहस के लिए पेश किया जाएगा। इनका मज़ीद कहना था कि कोरोना की पहली और दूसरी लहर से बेहतर तरीके से निपटे। अब कोरोना की तीसरी लहर में भी मईशत को अच्छे अंदाज से संभालेंगे। ज़र मुबादले के ज़खायर में इजाफी कर्जा लेकर नहीं किया। कोरोना इक़दाम और अवामी आगाही, हुकूमत का तशहीरी मुहिम शुरू करने का फैसला। मुहिम के लिए 1 अरब रुपए की समरी मंजूर कर ली गई। वजारत खजाना की जानिब से जारी करदा एलामिया के मुताबिक डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की ज़ेर सदारत काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का खुसूसी इजलास में सिंगल पॉइंट एजेंडे पर गौर किया गया, जिसके बाद ECC ने हुकूमती इक़दाम की तशहीर मुहिम के लिए समरी की मंजूरी दी। वजारत इत्तलात के मुताबिक तशहीरी मुहिम में हुकूमत की जानिब से मईशत की बेहतरी के लिए किए गए मुस्बत इक़दाम को भी उजागर किया जाएगा। इस हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इसकी बेहतरी से मनसूबों को मीडिया में मुनासिब तौर पर पेश नहीं किया जा रहा, जिन्हें मीडिया में सही तौर पर और भरपूर अंदाज में पेश करने की ज़रूरत है। और चेयरमैन HEC ओहदे से फारिग, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। तारिक बनूरी के खिलाफ नैब में बदनवानी और बदइंतजामी की तहकीकात चल रही हैं। HEC तरमीमी ऑर्डिनेंस 2001 की लागू, चेयरमैन की मुद्दत मुलाजमत 2 साल कर दी गई। ज़राए के मुताबिक तारिक बनूरी के खिलाफ वसी पैमाने पर शिकायत आम थी। नैब ने भी इनके खिलाफ बदनवानियों, बेकायदगियों, बदइंतजामी और कंसल्टेंट्स की तैनाती पर तहकीकात शुरू कर रखी हैं। हुकूमत ने ऑर्डिनेंस जारी करके इन्हें फारिग कर दिया। वो गुज़िश्ता 3 साल से एडहॉक बुनियादों पर HEC चला रहे थे। तारिक बनूरी को लीगी दौरे हुकूमत में तैनात किया गया था। और मुल्क में महंगाई की शरह में मज़ीद इजाफा हो गया। इदारा शुमारियात की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक 22 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ, 7 में कमी, जबकि 22 की कीमतें मुस्तहकम रहीं। महंगाई के हवाले से इदारा शुमारियात ने हफ्तावार रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में बताया गया कि गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान जिन 22 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ, इनमें आटा, अंडे, टमाटर, चीनी, दाल चना, चावल और चिकन समेत दीगर अशिया ज़रूरिया शामिल हैं। जिन 7 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी वाक़ई हुई, इनमें आलू, प्याज, लहसुन, LPG और दाल, मूंग और LPG शामिल हैं। अलबत्ता 22 अशिया ज़रूरिया की कीमतें मुस्तहकम रही हैं। बहुत सी जमातों ने हमसे रब्ता किया और कहा अपोजिशन लीडर बनना पीपल्स पार्टी का हक है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और नौमुंतखब अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा, मेरा अपोजिशन लीडर बन जाना मेरी नहीं, PDM की फतह है। जरदारी हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इन्होंने कहा कि PDM ने फैसला किया कि कौमी असम्बली से सेनेट सीट में मैं उम्मीदवार हूँगा। हमने सबके साथ मिलकर इस पर कामयाबी हासिल की। हमारा मौक़िफ़ था कि पार्लियामेंट के अंदर और बाहर अपना किरदार अदा करें। जलसे, रिलीज़ और एहतजाज मिलकर करना था। इन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की मजलिस आमला के सामने PDM का मुतालबा रखा गया कि असम्बलियों से इस्तीफ़े दिए जाएँ। PDM ने हमारी तजवीज़ मानकर सेनेट और ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लिया। PDM ने ज़िमनी इंतखाबात जीत लिए। बिलावल भुट्टो की तजवीज़ थी कि अदम एतमाद लाई जाए, इस्तीफ़ों को आखिरी ऑप्शन रखा जाए। इन्होंने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो कहा करती थी 1985 के इंतखाबात का बॉयकॉट हमारी बड़ी गलती थी। और बिलावल की यूसुफ रज़ा गिलानी को अपोजिशन लीडर सेनेट बनने पर मुबारकबाद, तमाम सेनेटर्स को साथ लेकर चलने की हिदायत। बिलावल ने कहा कि मुत्तहिद रहकर हुकूमत को हर महाज पर शिकस्त दे सकते हैं। चेयरमैन पीपल पार्टी यूसुफ रज़ा गिलानी के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। बिलावल भुट्टो ने हदायत की कि सेनेट में आवाम दुश्मन हुकूमती इक़दामात के खिलाफ अपोजिशन की भरपूर तर्जुमानी करे। इन्होंने अवामी नेशनल पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के सदर एमल वली खान को भी फ़ोन किया और सेनेट में अपोजिशन लीडर की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। जो पहले थे एक साथ, आज हो गए एक दूसरे के मुखालिफ। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान ऐवान बाला में अपोजिशन लीडर के मामले पर इख्तलाफात बढ़ गए। दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ गए। लीगी सदर पंजाब ने कहा कि आज पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत को दफन कर दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने कहा कि मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी ने अपनी अपोजिशन की सियासत का आज जनाजा निकाल दिया है और पीपल्स पार्टी ने इतना गैर सियासी फैसला किया है कि इसमें न सिर्फ अपना नुकसान किया बल्कि इन्होंने सेलेक्टेड लोगों को भी एक्सपोज कर दिया है। इन्होंने कहा कि पता नहीं पीपल्स पार्टी से गलती किसने करवाई। चेयरमैन सेनेट और लीडर ऑफ अपोजिशन भी सेलेक्टेड हैं। पीपल्स पार्टी ने खुद को नुकसान पहुँचाया है। राना सनाउल्लाह का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ मिलकर नुकसान का सौदा किया है। इन्होंने मुतालबा किया कि अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह इजलास में PP और ANP को बुलाया जाए। राना सनाउल्लाह ने कहा कि सादिक संजरानी गिलानी को अपोजिशन लीडर बनाने में बुनियादी किरदार अदा किया है। पीपल्स पार्टी और यूसुफ रज़ा गिलानी ने बहुत ही गलत फैसला किया है।
यूसुफ रजा गिलानी सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन चुके। मुस्लिम लीग नून ने एक बार भी पीपल्स पार्टी के हाथों ज़िबा हो गई। वज़ीर-ए-आला पंजाब की वामिर खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक अवान की नून लीग पर लफ्ज़ी गोलाबारी। कहा PDM वालों ने मौलाना फजल रहमान को कुएं में फेंक दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फिरदौस आशिक अवान का कहना था कि रायवंड में सिरी पाए खाकर नून लीग वालों ने नैब पर हमला आवर होना था, लेकिन ये मंसूबा नाकाम हो गया। दूसरी तरफ पीपल पार्टी सेनेट में कामयाब हो गई। इनका मजीद कहना था कि PDM वालों ने मौलाना फजल रहमान को कुएं में फेंक दिया है। यूसुफ रजा गिलानी सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन गए हैं। मुस्लिम लीग नून एक बार फिर पीपल्स पार्टी के हाथों ज़िबा हो गई है। मामले खुसूसी ने कहा कि पंजाब में कोरोना केसेस शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं और ज़्यादा मुस्बत केसेज आने वाले इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन किया जा रहा है। उधर सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी शादिया मरी का कहना है कि यूसुफ रजा गिलानी के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनने की सेनेट के वक़ार में इजाफा होगा। सेक्रेटरी इत्तलात पीपल पार्टी शादिया मरी का अपने बयान में मजीद कहना था कि सेनेट में हिज़्ब इख्तिलाफ के मेंबरान में इजाफा चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की कायदाना सलाहियतों की वजह से मुमकिन हुआ। सेनेट में हिज़्ब इख्तिलाफ के मेंबरान में अक्सरियत पीपल्स पार्टी की है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का अहदा पीपल्स पार्टी का जमहूरी और इखलाकी हक है। पंजाब में सेनेट उम्मीदवारों के लिए की गई सेटिंग पर हमने कोई इल्ज़ाम लगाया और ना ही कोई तनकीद की। शादिया मरी ने आज़ाद ग्रुप का हिज़्ब इख्तिलाफ का हिस्सा बनना PDM की फतह करार दे दिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी मंजूर ने कहा कि बाप के सेनेटर ने अपनी मर्जी से गिलानी की हिमायत की, हमें इनकी ज़रूरत नहीं। मुस्लिम लीग नून मीडिया की बजाय PDM में बात करे। एहसन इकबाल जो बातें की वो मुनासिब नहीं हैं। पीपल पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी मंजूर का कहना है कि बलोचिस्तान अवामी पार्टी बाप के सेनेटर्स ने अपनी मर्जी से यूसुफ रजा गिलानी की हिमायत की, हमें इनकी ज़रूरत नहीं थी। यूसुफ रजा गिलानी के मामले पर लीगी रहनुमाओं की तनकीद के हवाले से रहनुमा पीपल पार्टी का कहना था कि मुस्लिम लीग नून मीडिया पर बात करने की बजाय PDM में बात करे। एहसन इकबाल जो बातें की वो मुनासिब नहीं हैं। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ एहसन इकबाल ने पीपल पार्टी बारे बड़ी सख्त बातें की थी और हरीम फातिमा के कातिल बच नहीं सकेंगे, इन्हें जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। शहरियार आफरीदी ने कहा मुतासरा खानदान को इंसाफ मिलेगा। वफाकी वज़ीर जिनसी ज़्यादती के बाद कत्ल होने वाली 4 साला हरीम फातिमा के अहल खाना से ताज़ियत के लिए इनकी रिहाइशगाह पहुंचे। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए इनका कहना था कि कातिल जानवरों और दरिंदों से भी बदतर हैं। केस इंतजामिया और पुलिस के लिए कड़ा इम्तिहान है। मुतासरा खानदान के गम में बराबर के शरीक हैं। शहरियार आफरीदी का मज़ीद कहना था कि हरीम फातिमा के पोस्टमार्टम में गफलत बरतने वाली 2 लेडी डॉक्टर्स को मुअत्तल किया गया है, मगर ये मुअत्तली काफ़ी नहीं। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर ताज़ियत के लिए आया हूँ। पेट्रोल बहरान, वज़ीर-ए-आज़म ने नदीम बाबर से इस्तीफ़ा तलब कर लिया। तमाम इंतज़ामी फैसले करके रिपोर्ट करने की हिदायत भी की है। मुल्क में पैदा होने वाले पेट्रोलियम बहरान पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुआविन खुसूसी बराए पेट्रोलियम डिवीजन नदीम बाबर को ओहदे से इस्तीफ़ा देने की हिदायत की। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए असद उमर का कहना था कि देखना है कि क्या पेट्रोलियम मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की गई और किसने की। मुल्क में मईशत को नुकसान पहुँचाने वालों के लिए बहुत ही कम सज़ाएँ हैं। इनका मज़ीद कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से माफिया को पैगाम है कि इनका वक्त ख़त्म हो गया है। वफाकी वज़ीर शफ़कत महमूद का इस मौके पर कहना था कि नदीम बाबर और सेक्रेटरी पेट्रोलियम इंक्वायरी पर असरअंदाज न हों, इसलिए दोनों का ओहदा छोड़ने का कहा गया है। महंगाई उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक इमरान खान मुसल्लत हैं। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि पेट्रोलियम बहरान पर नदीम बाबर को सिर्फ हटाना नहीं चाहिए था। नून लीग के तर्जुमान का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि इस वक्त मुल्क पर नाअहल नालायक टोला मुसल्लत है। नदीम बाबर को 122 अरब का LNG में डाका डालने के बाद हटाया गया। 2014 से अब तक हुक्मरान झूठ बोल रहे हैं। शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट में जिन अफराद के जिम्मेदार ठहराया गया वह मुल्क पर मुसल्लत हैं। इनका मज़ीद कहना था कि आपके कागज़ लहराने से नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और हमजा चोर नहीं होंगे। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की मुद्दत रिटायरमेंट 63 की बजाय दोबारा 60 साल कर दी। KPK में सिविल सर्वेंट्स तरमीमी ऑर्डिनेंस नाफिज कर दिया गया, जिसके तहत सरकारी मुलाजमीन की मुद्दत रिटायरमेंट 63 की बजाय 60 साल हो गई है। गवर्नर शाह फरमान ने सिविल सर्वेंट्स तरमीमी ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए। सूबाई काबीना पहले से ही सरकारी मुलाजमीन की मुद्दत रिटायरमेंट 63 साल के फैसले को वापस लेने की मंजूरी दे चुकी है। अपोजिशन ने जो बोया है वही काट रही है। गैर फितरी इतिहाद अपने इंजाम को पहुंच चुका। उस्मान बुद्दार ने कहा कि PDM अब इंतशार की सियासत छोड़कर होश के नाखून लेने चाहिए। वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना था कि अपोजिशन ने पाकिस्तान के मफादात को दाव पर लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अवाम में मनफी सियासत करने वालों को साख ख़त्म हो चुकी है। माजी में कौमी वसाइल की नुमाइशी मनसूबों की नज़र करके मुल्क और कौम से जुल्म किया गया। साबिक हुक्मरानों ने अवाम की बुनियादी वसाइल को यकसर नज़रअंदाज किया। तहरीक इंसाफ हुकूमत तमाम इलाकों की यकसा तरक्की पर यकीन रखती है।
اور اسپیکر بلوچستان اسمبلی کی برہمی پر صوبائی وزیر ظہور بلیدی نے معذرت کر لی۔ ظہور بلیدی نے کہا کہ میری بات سیاق و سباق سے ہٹ کر توڑ مڑوڑ کر پیش کی گئی، اگر میری بات سے دل آزاری ہوئی تو معذرت خواہ ہوں۔ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس اسپیکر میر عبدالقدوس بدنجو کی زیر صدارت شروع ہوا تو اسپیکر نے کہا کل وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں صوبائی وزیر نے پریس کانفرنس میں میرے بارے میں کہا کہ اسمبلی میں سیاسی معاملات میں مداخلت نہ کروں۔ ظہور بلیدی اس حوالے سے وضاحت دیں۔ اسپیکر کے ریمارکس پر صوبائی وزیر ظہور بلیدی نے کہا کہ پریس کانفرنس میں کہی گئی بات سیاق و سباق سے ہٹ کر لکھی گئی ہے، اگر میری بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی تو معذرت خواہ ہوں۔ اور سیاحت کی فروغ کی جانب ایک اور اہم قدم، پی آئی اے کا لاہور سے اسکردو کے لیے پروازیں شروع کرنے کا اعلان۔ کرایہ لاہور سے اسلام آباد تک کی فضائی سفر سے بھی کم رکھا گیا ہے۔ وسطی جنوبی پنجاب کی سیاحت زندہ افزاد کے لیے لاہور سے اسکردو جانے کے لیے اب اسلام آباد کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں۔ کرایہ محض 7500 روپے مقرر۔ پہلی تعریفی پرواز کل پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے سسٹم میں ڈالی جائے گی۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز 17 سال بعد سعد الشریف کے لیے پی آئی اے کی پرواز بحال ہوئی۔ حکومت کی جانب سے ملک کے شمالی علاقہ جات میں سیاحت کے فروغ اور تجارتی سرگرمیاں بڑھانے پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ کچھ ذکر کورونا کا تو ملک میں بڑھتے ہوئے کورونا کیسز، این سی او سی کا خصوصی اجلاس آج طلب کر لیا گیا۔ وینٹیلیٹرز، آکسیجن، ہیلتھ اور دیگر طبی سہولیات کا جائزہ لیا جائے گا۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں پنجاب اور کے پی کے وزرائے اعلیٰ، کمشنر اسلام آباد، صوبائی چیف سیکرٹریز اور محکمہ صحت کے حکام شریک ہوں گے۔ اجلاس میں پنجاب، کے پی اور اسلام آباد میں خطرناک حد تک بڑھتے کورونا کیسز کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ اور ذکر کورونا کا ہی تو کورونا کے پھیلاؤ میں تیزی سے اضافہ تشویشناک ہے۔ احتیاط نہ کی گئی تو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اسد عمر نے کہا ہسپتالوں میں گنجائش ختم ہونے کے قریب ہے، سخت فیصلے کرنا پڑیں گے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی میڈیا بریفنگ میں کہا کہ کورونا کی تیسری لہر خطرناک اور مہلک ہے، فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، صورتحال بہتر نہ ہوئی تو سخت فیصلے کرنا پڑیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وبا کے پھیلاؤ صرف پاکستان نہیں پورے خطے میں ہے۔ بھارت، بنگلہ دیش میں کورونا کیسز میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کا ڈاکٹر فیصل سلطان کو خط، کہا صحافیوں نے کورونا وبا کے دوران اہم فرائض ادا کیے، حتیٰ کہ اپنی جانیں تک قربان کر دی۔ میڈیا ورکرز اور صحافیوں کی فری ویکسینیشن کی جائے۔ پیمرا کی جانب سے ڈاکٹر فیصل سلطان کو لکھے گئے خط میں کہا گیا کہ یہ کورونا کے حوالے سے آگاہی مہم میں ٹی وی اور ریڈیو چینلز نے اہم کردار ادا کیا۔ صحافیوں نے کورونا وبا کے دوران فرنٹ لائنز کی طور پر کام کیا۔ روزانہ کی بنیاد پر صحافی کورونا کا شکار بھی ہوئے، جبکہ کورونا کے خلاف جنگ کے دوران کئی صحافی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ پیمرا نے خط میں مطالبہ کیا کہ رپورٹرز اور میڈیا ورکرز کی ویکسینیشن کی جائے۔ وزارت کی جانب سے صحافیوں کی فری ویکسینیشن کے لیے متعلقہ ادارے کو ہدایت دی جائیں۔ وزارت کی جانب سے اس اقدام سے میڈیا ورکرز کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ اور کورونا وائرس کے قاتل وار تھم نہ سکے، جان لیوا وائرس 67 افراد کی زندگیوں کے چراغ گل کر گیا، جس کے بعد ملک بھر میں مجموعی اموات کی تعداد 14,158 تک پہنچ گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق پاکستان میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 6,49,824 ہو گئی، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4,468 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 1,21,070 افراد کے ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 44,279 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 5,93,282 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,842 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ڈبلیو ایچ او کی امیر ممالک سے غریب ممالک کے لیے کورونا ویکسین وائرس عطیہ کرنے کی اپیل۔ ڈاکٹر ٹیڈروس اڈھم نے کہا کہ ہنگامی بنیادوں پر 1 کروڑ ویکسین خوراکوں کی ضرورت ہے۔ ڈائریکٹر جنرل عالمی ادارہ صحت پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ تاحال دنیا کے 36 ممالک میں کورونا ویکسینیشن شروع نہیں ہو سکی۔ کوویکس اور کو خوراکیں دی جائیں تاکہ سال رواں کے پہلے 100 دنوں کے اندر دنیا کے ہر ملک ویکسینیشن مہم کا آغاز کر سکے۔ عالمی ادارہ صحت کی ویکسین شیئرنگ اسکیم اس بات کی یقینی بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ دنیا کے 92 غریب ممالک کی کورونا ویکسین تک رسائی ہو اور اس کی قیمت ڈونرز ادا کریں۔ ادھر بھارتی وزیراعظم کی بنگلہ دیش آمد پر ملک میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ بنگالیوں نے احتجاج کرتے ہوئے مودی قصاب کے نعرے لگا دیے۔ دوران احتجاج پولیس فائرنگ اور لاٹھی چارج سے 4 افراد ہلاک ہو گئے، متعدد زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق بھارتی وزیراعظم نریندر مودی اپنے 2 روزہ دورے پر ڈھاکہ پہنچے تو ملک بھر میں مظاہرے ہوئے، تاہم بڑا مظاہرہ بنگلہ دیش کے شہر چٹاگانگ میں ہوا، جہاں ہزاروں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے اور شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین نے گجرات میں مسلم کش فسادات میں مودی کے مرکزی کردار پر شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے مودی گجرات کا قصاب اور مودی واپس جاؤ کے بینرز اٹھا رکھے تھے۔ مودی کے دور حکومت کے دوران مختلف ریاستوں میں گائے کو ذبح کرنے پر پابندیوں کے خلاف احتجاجاً مظاہرین نے ڈھاکہ کے ریڈ زون کے مرکزی شاہراہ پر ایک
ایک گائے کو ذبح کر دیا۔ مشتعل مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے چٹاگانگ پولیس نے ربر کی گولیاں فائر کی، آنسو گیس کی شیلنگ کی اور لاٹھی چارج بھی کیا، جس کے سبب 4 مظاہرین ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ پولیس نے 15 مظاہرین کو حراست میں بھی لے لیا۔ اور دوحہ معاہدہ ہی پرامن افغانستان کے قیام کا مختصر ترین راستہ ہے۔ افغان طالبان نے خبردار کیا، طے شدہ تاریخ پر فوجیں نہ نکلیں تو اس معاہدے کی خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ امریکی امن کا تاریخی موقع ضائع نہ کریں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے افغانستان سے فوج کے انخلاء سے متعلق بیان پر رد عمل میں افغان طالبان کا کہنا تھا کہ امریکی صدر نے دوحہ معاہدے اور غیر ملکی فوجیوں کے انخلاء سے متعلق مبہم بیان دیا۔ اماراتی اسلامی معاہدے میں کیے گئے اپنے وعدوں پر مضبوطی سے کاربند ہیں، چاہتے ہیں کہ امریکہ بھی دوحہ معاہدے پر مضبوطی سے کاربند رہے۔ امارات اسلامی افغانستان کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ امن کی تاریخی موقع ضائع نہ کرے۔ یاد رہے کہ امریکی صدر نے گزشتہ روز پریس کانفرنس میں مئی تک افغانستان سے امریکی فوج کا انخلاء مشکل قرار دیا تھا۔ اور اب کچھ ذکر موسم کا تو محکمہ موسمیات کے مطابق ہفتے کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ رات کے اوقات میں بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کے علاوہ ہلکی بارش بھی توقع ہے۔ اتوار کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوار، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کے علاوہ گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ وسطی اور جنوبی پنجاب میں بھی چند مقامات پر آندھی کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ آج کم سے کم درجہ حرارت کالام میں -2، استور اور لیا میں صرف 0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ گیس کنیکشنز کاٹنے جانے کے نوٹس موصول ہوتے ہی صنعت کاروں کے نمائندہ صنعتی تنظیموں سے ہنگامی بنیادوں پر رابطے عمران خان سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ گیس کنیکشن کاٹے جانے کے نوٹسز موصول ہوتے ہی صنعت کاروں نے اپنی نمائندہ صنعتی تنظیموں سے ہنگامی بنیادوں پر رابطے شروع کر کے اس اقدامات کے خلاف اجتماعی مہم چلانے کے لیے دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے، جبکہ صنعتی شعبے کے نمائندوں نے 400 سے زائد صنعتوں کے گیس کنیکشن کاٹنے کے نوٹس پر وزیراعظم عمران خان سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے۔ اور اسلام آباد کے F10 مرکز میں واقع ریسٹورنٹ میں پریشر کوکر پھٹنے سے دھماکے کی شدت سے عمارت کے شیشے ٹوٹ گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ پلازے کو 3rd فلور میں واقع ریسٹورنٹ کے کچن میں پریشر کوکر پھٹنے سے دھماکہ ہوا، جس سے کچن کی کھڑکیوں کے شیشے اور کچن کے سامان کو نقصان پہنچا، تاہم کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ راولپنڈی میں کرونا وائرس میں فرنٹ لائن پر کردار ادا کرنے والے ہیلتھ ورکرز 3 ماہ سے تنخواہوں سے محروم ہیں۔ اسپتال انتظامیہ کی جانب سے ورکرز کی تنخواہوں کے معاملے کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ JNN نیوز نے معاملے کا کھوج لگا لیا۔ کرونا وائرس کے دوران مجموعی طور پر 98 ورکرز کو اسپتالوں میں تعینات کیا گیا تھا۔ تنخواہوں سے محروم رہنے والوں میں 60 خواتین ورکرز اور 38 مرد شامل ہیں۔ ہیلتھ ورکرز کا گزشتہ برس 15 دسمبر کو پنجاب حکومت کی ہدایت پر تعینات کیا گیا تھا۔ 28 ہیلتھ ورکرز کو بے نظیر بھٹو، 23 کو ہولی فیملی اور 48 کو انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی میں تعینات کیا گیا تھا۔ ہیلتھ پروفیشنل ورکرز کو 18 دسمبر کو مختلف اسپتالوں میں تعینات کیا گیا تھا۔ اور خبر ہے راولپنڈی سے ہی، جہاں پر مرغی کی قیمتوں کو ایک بار پھر پر لگ گئے۔ زندہ مرغی کے ریٹ میں 10 روپے جبکہ مرغی کے گوشت میں 20 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ ہول سیل مارکیٹ میں مرغی 265 روپے جبکہ گوشت 430 روپے فی کلو میں فروخت کیا جانے لگا۔ اوپن مارکیٹ میں زندہ مرغی 275 روپے فی کلو جبکہ مرغی کا گوشت 450 روپے فی کلو میں فروخت کیا جانے لگا۔ زندہ مرغی اور مرغی کے گوشت میں 2 ہفتوں کے دوران مجموعی طور پر 30 روپے کا اضافہ کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے زندہ مرغی کا ریٹ 260 جبکہ مرغی کا گوشت کا ریٹ 390 روپے مقرر کیا گیا تھا۔ وزیراعظم پاکستان کی گرین اینڈ کلین مہم کے تحت جہاں پورے ملک کو سرسبز و شاداب بنایا جا رہا ہے، وہیں اندرون شہر بڑے غلاظت گندگی کے ڈھیر اور کھڑے گندا پانی میونسپل انتظامیہ کی کارکردگی پر سوال نشان ہے۔ حاصل پور میں میونسپل کمیٹی کی حدود بستی نعمت میں 2 کروڑ کی لاگت سے ڈالی جانے والی سیوریج پائپ لائن کی پانی کی نکاسی کے لیے ابھی تک کوئی مستقل حل نہ کیا جا سکا۔ اس وقت حاصل پور سے ہمارے نمائندہ راؤ محمد فیصل ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی فیصل، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ میں موجود ہوں اس وقت میونسپل کمیٹی کی حدود بستی نعمت والی میں، جہاں پر 2017 میں 2 کروڑ کی خطیر رقم سے سیوریج پائپ لائن ڈالی گئی تھی، جو عرصہ 3 سال کے اندر ہی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، اور اس وقت اوور فلو کی وجہ سے مسجد اور لوگوں کے گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ علاقہ مکین موجود ہیں، آئیے ہم ان سے جانتے ہیں کہ ان کی کیا مشکلات ہیں اور اعلیٰ حکام سے کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں۔ جی بالکل، اس طرح
اوور فلو ہونے کی وجہ سے ہماری مساجد کے اندر بھی پانی موجود ہے، ہمارے گھروں میں بھی پانی موجود ہے، اور جس کی وجہ سے جہاں پر یہ سیوریج ڈالا گیا تھا لوگوں کے سکون کے لیے، اب وہی سکون لوگوں کے لیے عذاب بن چکا ہے۔ لوگوں کا گھر میں رہنا بھی دشوار ہو چکا ہے، مسجد میں آنا بھی دشوار ہو چکا ہے۔ اگر کوئی نمازی نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے تو اوور فلو ہونے کی وجہ سے وہ گندا پانی کی بدبو برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے وہ مسجد سے جلدی گھر چلا جاتا ہے۔ تو لہٰذا ہماری اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ ہے کہ جلدی جلدی اس پر ایکشن لیا جائے اور اس مصیبت سے ہمیں چھٹکارا دیا جائے۔ جی، جیسا کہ ہم نے علاقہ مکینوں کا موقف جانا تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ہنگامی بنیادوں پر ہمارے اس مسئلے کو حل کیا جائے تاکہ ہم بھی سکون کی زندگی گزار سکیں۔ جی بہت شکریہ فیصل، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایک جانب مہنگائی کا جن بے قابو تو دوسری جانب شہید آباد شہر میں آٹا بھی نایاب ہو گیا۔ آٹے کی قلت پر تیسرے روز بھی ہڑتال جاری ہے، انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ شہید آباد میں آٹے کی قلت اور غربت لوگوں تک آٹے کی رسائی نہیں ہو رہی۔ اس موقع پر عوام نے شہید آباد روڈ بلاک کرنے کے ساتھ ساتھ سرکار سے مطالبہ کیا کہ آپ تو غریب کو روٹی دینے کے لیے آئے تھے، مگر آپ تو انہی سے چھین رہے ہیں۔ اور خبر ہے قصور سے، جہاں پر ٹیکسٹائل مل میں شٹرنگ گرنے سے ایک مزدور جاں بحق 9 زخمی ہو گئے۔ تمام زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مزدور شٹرنگ پر کھڑے ہو کر پلسٹر کر رہے تھے کہ شٹرنگ اچانک گر گئی۔ خالد حسین مزدور موقع پر دم توڑ گیا۔ ریسکیو ٹیم نے 5 زخمیوں کو مانگا منڈی 4 کو جناح اسپتال منتقل کر دیا۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق زخمیوں میں 3 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پاک پتن میں میڈیکل لینے آئے زخمی نوجوان کے اسپتال میں پھر سے دھلائی ہو گئی۔ نوجوان عدالت کے حکم پر اسپتال سے میڈیکل لینے آیا تھا۔ تصادم کے نتیجے میں ایمرجنسی وارڈ میدان جنگ بن گیا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح کار سوار کار سے اترتے ہی نوجوان کو مکوں، گھونسوں اور لاتوں سے تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ پولیس نے تصادم کی وجہ زمین کا تنازع بتایا ہے۔ اور پولیس عوام کو تحفظ دینے کے مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ فاضل پور کے رہائشی خدیجہ بی بی آج انصاف کے لیے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفس کے سامنے متاثرہ کا علامتی احتجاج۔ خدیجہ بی بی نے کہا کہ میں ہمسایوں کو انکوائری میں گواہی دینے کے لیے ڈی ایس پی آفس آئی تو مجید نامی شخص اور اس کے ساتھیوں نے تھانہ سٹی کے اندر تشدد کا نشانہ بنایا۔ مجھے انصاف دیا جائے، اگر ایسا نہ ہوا تو خود سوزی کرنے پر مجبور ہو جاؤں گی۔ اور پاک پتن میں عادی مجرم اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا۔ بچوں سے بدفعلی کے الزام میں شفاق ملزم دوسری بار زیادتی کی کوشش میں گرفتار ہو گیا۔ بچوں سے بدفعلی کا معاملے میں 2 سال جیل کاٹ کر آنے والے عادی مجرم رہا ہوتے ہی اپنی پرانی حرکتوں سے باز نہ آیا۔ باہر آتے ہی بچے کو اغوا کر کے زیادتی کی کوشش کرنے پر پولیس نے دوبارہ گرفتار کر لیا۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ملزم اس سے قبل بھی ایک بچے سے بدفعلی کرنے میں 2 سال جیل کاٹ چکا ہے۔ اور پی ٹی آئی کی تنظیم سازی کا عمل جاری۔ فورٹ عباس انصاف ونگ نے عہدیداران کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ضیاء الرحمان کمبو انصاف ویلفیئر ونگ کے صدر نعیم اکبر جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ضیاء الرحمان کمبو انصاف ویلفیئر ونگ کے تحصیل صدر، شکیل جابر سینئر نائب صدر، نعیم اکبر جنرل اور دیگر منتخب ہوئے۔ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ضلع بہاول نگر نے سب عہدیداران کو شکریہ ادا کیا اور ملک و قوم کی ترقی کے لیے ہر سطح پر عمران خان کا ساتھ دینے اور پارٹی منشور کو گاؤں گاؤں کریا کریا پہنچانے کا عزم کیا گیا۔ اور خبر ہے عارف والا سے، جہاں پر تھانہ سٹی پولیس کی سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ متعدد مقدمات میں مطلوب 5 رکنی چور گینگ گرفتار کر کے مقدمہ درج کر دیا گیا۔ تھانہ سٹی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 5 رکنی چور گینگ گرفتار کر لیا، جو متعدد مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھا۔ گرفتار ملزمان سے لاکھوں روپے کا مال مسروقہ برآمد کر کے ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس کا بتانا تھا کہ جرائم پیشہ افراد کو کسی صورت بھی رعایت نہیں دی جائے گی۔ اور ڈی پی او سید قرار حسین نے کچہری کا وزٹ کر کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی ایس پی سرکل دنیا پور محمد اسلم خان اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس دوران انہوں نے کچہری کا وزٹ کر کے سیکیورٹی انتظامات، بخوشی خانہ اور اہم مقامات پر لگائے گئے سی سی ٹی وی کیمروں کا جائزہ لیا۔ ڈی پی او سید قرار حسین نے کچہری ڈیوٹی پر موجود پولیس افسران کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ میٹل ڈیٹیکٹر اور واک تھرو گیٹ فنکشنل حالت میں ہونے چاہیے۔ کسی بھی شخص کو فزیکل چیکنگ کے بغیر عدالت داخل نہ ہونے دیا جائے۔
उधर पाकपतन में महकमा तालीम के मुलाजिम की वफात को 6 साल बीत गए। मरहूम की बेवा को वाजिबात न मिल सके। बेवा और बेटी दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए। मोहम्मद अफजल की बेवा फरदाना बीबी और बेटी ने प्रेस क्लब में अपनी रोदात सुनाते हुए बताया कि मेरा शोहर गवर्नमेंट चकबेदी स्कूल में दौरान ड्यूटी वफात पा गया। वाजिबात के हुसूल के लिए 6 साल से अपनी बेटी के हमरा दफातर के चक्कर काट रही हूँ, ताहाल उन्हें वाजिबात की अदायगी न हुई। मुतासरा खातून और बेटी ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। और खबर शामिल करते चलें कसूर से, जहां पर पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 3 किलो से ज़ायद मनशियात समेत 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। पुलिस ने क्रैकडाउन के दौरान 3 किलो से ज़ायद मनशियात बरामद करके 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिमान शकील और फजल अब्बास नवाही इलाकों में मनशियात फरोख्त करते थे। पुलिस ने मुल्जिमान के खिलाफ 9C के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए। वार तब्दीली सरकार, महंगाई के बाद अब बिजली भी गायब। फोर्टाबाद के नवाही गांव में पिछले 5 दिन से बिजली गायब, शहरी परेशान, अहले इलाके सरापा एहतजाज हैं। वापडा मरवट की नाअहली की कलई खुल गई। लोग पीने के पानी के लिए तरस गए। बिजली ना होने की वजह से नमाजियों के लिए शदीद मुश्किलात। वजू के लिए मस्जिद में पानी भी मौजूद नहीं। अहले इलाका कहना है कि एक्शियन वापडा इस पर नोटिस ले और हमारी बिजली बहाल की जाए। और लोधरा में थाना सदर पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, बच्चे से बदफेली की कोशिश करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। थाना सदर पुलिस की जानिब से फौरी तौर पर कार्रवाई अमल में लाते हुए 6 साला फैजान से बदफेली की कोशिश करने वाला मुलजिम सज्जाद को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम सज्जाद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। और न्यू जाकल धमाकार कॉलोनी में इमाम मस्जिद को कत्ल करने वाला सफाक कातिल आला कत्ल समेत गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मजीद तफ्तीश जारी है। ASP हरिपुर ने DSP सर्कल सदर सजाद खान के हमरा जागल में कत्ल होने वाले मस्जिद इमाम के केस के मुतालिक मीडिया ब्रीफिंग के दौरान बताया कि DSP सर्कल की निगरानी में पुलिस ने नाला जंगल में कार्रवाई के दौरान मुकदमे में नामजद कातिल को गिरफ्तार कर लिया और कब्जे से आला कत्ल पिस्तौल 9mm भी बरामद कर लिया। और मुकदमे में मेरिट की बुनियाद पर तफ्तीश को जारी रखते हुए मुलजिम को कैफर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी है। और JNN से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए JNN।